وحید احمد ایڈوکیٹ رکن تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ وہ ٹی آر ایس قائد وہ صدر تلنگانہ مسلم ایڈوکیٹس فورم نے وجے نگر کالونی میں اپنی آفس میں وکلاؤں میں ہیلتھ کارڈ کی تقسیم عمل میں لائی۔ اس موقع پر محمد نظام الدین ایڈوکیٹ جنرل سیکرٹری تلنگانہ مسلم ایڈوکیٹس فورم، میر واجد علی خان ایڈوکیٹ نائب صدر فورم، محمد مسیح الدین ایڈوکیٹ جوائنٹ سیکرٹری فورم، محمد عظیم قادری ایڈوکیٹ اور دیگر وکلا موجود تھے۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے وحید احمد ایڈوکیٹ رکن وقف بورڈ نے کے سی آر سے اظہار تشکر کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے وکلاؤں کے لیے بڑا کام کیا ہے۔ ان کے لیے ایڈوکیٹس ویلفیئر ٹرسٹ قائم کیا جس سے وکلاؤں کے لیے 100 کروڑ روپے فنڈ جاری کیے گئے، جس سے تلنگانہ ریاست کے تمام وکلاؤں کے ویلفیئر کے کام انجام دیے جا رہے۔ اس کی وسعت دیتے ہوئے ہیلتھ کارڈ تقسیم کیے گئے۔ پہلے 2 لوگوں پر مشتمل کیا گیا، بعد میں کے ٹی آر کے خصوصی جستجو کی وجہ سے وکیل کو اور ان کی بیوی اور پھر 2 بچوں کو شامل کیا گیا۔ تلنگانہ حکومت کے وزیر اعلیٰ تلنگانہ کے وکلاؤں کے تلنگانہ تحریک کے رول سے واقف ہیں اور ان کی ضرورت کو محسوس کیا ہے۔ نہیں اولے نہیں آئے، اولے آئے تو اسکرین پہ بتا تھا۔ آج تلنگانہ ایڈوکیٹ ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے حکومت تلنگانہ خصوصاً ہماری ریاست کے وزیر اعلیٰ کلواکنٹلہ چندر شیکھر راؤ صاحب نے خصوصی جستجو لیتے ہوئے وکلاؤں کے لیے 100 کروڑ روپے کا جو فنڈ جاری کیا، آج وہ 100 کروڑ میں سے اللہ کے فضل و کرم سے تمام وکلا تلنگانہ ریاست کے جتنے وکلا ہے کے سی آر صاحب کی خصوصی جستجو کی وجہ سے، اس میں کے ٹی آر صاحب کا بھی بہت بڑا جستجو رہی ہے اللہ کے فضل و کرم سے، آج تمام وکلا کو ایڈوکیٹ ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے ہیلتھ کارڈ تقسیم کیے گئے۔ اور اس ہیلتھ کارڈ کی تقسیم میں ریاست تلنگانہ حکومت تلنگانہ کا بہت زیادہ رول رہا۔ کے سی آر صاحب کچھ جانتے ہیں کہ تلنگانہ تحریک میں سب سے زیادہ اہم کردار ادا کرنے والے وکلاؤں ہیں، جنہوں نے اپنے کاموں کو، اپنی ہر چیز کو قربانی دیتے ہوئے کے سی آر صاحب کے ہاتھ مضبوط کیا۔ نہ صرف ہاتھ مضبوط کیا بلکہ کے سی آر صاحب کی ہر آواز کو اٹھا کر لبے کہا، جس کی وجہ سے جو جدوجہد تھی آج اللہ کے فضل کرم سے تلنگانہ علیحدہ ریاست قائم ہو چکی ہے۔ ہم کے سی آر صاحب کے ممنوع و مشکور ہیں جنہوں نے تلنگانہ مسلم ایڈوکیٹ فورم فار جسٹس کی نمائندگی پر، کیونکہ ہم نے سی ایم صاحب کے فارم ہاؤس پر بھی اور سی ایم صاحب کو پرسنلی ہم نے ریپرزینٹیشن بھی دیا تھا کہ وکلاؤں کے لیے میڈیکل ہیلتھ کارڈ دیا جائے، اور خصوصاً ہماری اس ریاست کے نائب وزیر اعلیٰ محمد محمود علی صاحب جو وزیر داخلہ ہے، انہوں نے بھی ہمارے نامپلی کرمنل کورٹ کا دورہ کیا تھا۔ اس وقت بھی ہم نے وکلاؤں نے ایک انہیں یادداشت حوالے کی تھی اور ان سے پرسنلی گزارش کی تھی کہ وکلاؤں کو میڈیکل ہیلتھ کارڈ دیا جائے۔ اس بات کو منظور کرتے ہوئے کے سی آر صاحب نے پچھلے سال بھی ہمیں میڈیکل ہیلتھ کارڈ دیا تھا، اس بار اضافہ کرتے ہوئے نہ صرف ہمیں دیا
بلکہ ہماری بیوی کو اور ہمارے دو بچوں کو یعنی ہماری پوری فیملی کو کے سی آر صاحب نے ہیلتھ کارڈ تقسیم کیا. ہم آپ کے ممنوع و مشکور ہیں جنہوں نے وکلاؤں پر آپ کی رحم و کرم آپ کی مہربانی عطا کی. ہم آپ کے بہت شکر گزار ہیں. انشاءاللہ تلنگانہ راشٹریہ سمیتی کے حق میں ہم دعا کریں گے, خصوصاً کے سی آر صاحب کے. ہم کے سی آر صاحب کے بہت زیادہ ممنوع و مشکور ہیں جنہوں نے ہماری فیملی کا اور ہم کا ہمارا مسائل کو بہت بڑے مسائل کو حل کیا. ہم اس کے ممنوع ہیں. تھینکس کے سی آر.